وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة فاتحة کی پہلی آیت الحمد لله رب العالمين، اس کی تفسیر سے متعلق بات چل رہی تھی. الحمد کے بارے میں ہم دیکھ چکے ہیں، للہ کے بارے میں بھی ہم دیکھ چکے ہیں، اور رب کے معنی مفہوم پر بات ہو رہی تھی. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ رب کا معنی مفہوم کیا ہے، اور جب ہم اللہ تعالیٰ کو رب مانتے ہیں تو اس کے کیا کیا فوائد ہیں. آج اسی حوالے سے ایک اہم چیز یہ بھی دیکھنی ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جگہ جگہ اپنی اس صفت ربوبیت کو پیش کیا ہے لوگوں کے سامنے، اور بہت ساری چیزوں کے اس بات کے لیے اپنی اس صفت کو اللہ تعالیٰ نے بطور دلیل پیش کیا ہے. جیسے اللہ رب العالمین اگر ایک چیز کہتا ہے کہ ایسا کرنا چاہیے، انسانوں کو یہ ماننا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دلائل بھی دیتا ہے کہ ایسا کیوں. اللہ ایک ہے، کیوں اس کی کیا دلیل ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان لانا چاہیے، اس کی کیا دلیل ہے؟ مرنے کے بعد دوبارہ پیدا ہونا ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ یہ جو اللہ تعالیٰ قرآن میں ذکر کرتا ہے کہ صرف ایک اللہ ہے، صرف اسی کی عبادت ہونی چاہیے، اس کے رسولوں پر ایمان لانا چاہیے، مرنے کے بعد ایک زندگی ہے، تو ان ساری چیزوں پر اللہ تعالیٰ دلائل پیش کرتا ہے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نہیں بات کرتا، قرآن میں ان ساری چیزوں کے دلائل بھی پیش ہوئے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں کے دلائل میں جو باتیں پیش کرتا ہے، جہاں بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیش کی ہے، وہیں اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ اپنی اس صفت ربوبیت کو پیش کیا ہے، اپنے رب ہونے کو بطور دلیل اللہ تعالیٰ نے پیش کیا ہے. تو آئیے آج اسی چیز کو ہم دیکھتے ہیں. دیکھیں، اللہ رب العالمین پر ایمان سے متعلق سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی وجود پر ہمارا ایمان، کہ اللہ موجود ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو اللہ کو مانتے ہی نہیں؟ تو اللہ رب العالمین موجود ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ اللہ تعالیٰ موجود ہے، اس پوری کائنات کو بنانے والا کوئی ہے، اس چیز کی کیا دلیل ہے؟ اس چیز کے بہت سارے دلائل ہیں جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیے. انہی میں سے ایک دلیل اللہ تعالیٰ کا رب ہونا، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے. ربوبیت یعنی اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کی جو نشانیاں ہم دیکھ رہے ہیں، وہ نشانیاں اس بات کی دلیل ہیں کہ اللہ رب العالمین موجود ہے. مثلاً اس دھرتی پر ہم کو زندہ رہنے کے لیے، انسان کے کسی بھی جاندار کو زندہ رہنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے، اللہ رب العالمین نے وہ ساری ضرورتیں رکھی ہیں اور ایسے انتظامات کیے ہیں، اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہے کہ اسے دیکھ کر ہر آدمی پکار اٹھے گا کہ یقیناً اس کے پیچھے کوئی ہستی ہے. تو یہ جو سسٹم اور نظام ہے ربوبیت کا، پرورش کا، لوگوں کی زندگی کو پروان چڑھانے کا، اللہ نے جو نظام رکھا ہے اس دنیا میں، یہ نظام اس بات کی دلیل ہے کہ یہ نظام بنانے والا کوئی ہے. اللہ رب العالمین نے سورج اور چاند ہمارے فائدے کے لیے بنائے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ کس طرح سے پابندی کے ساتھ یہ ہر کوئی اپنے کام پہ لگا ہوا ہے. اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جتنی چیزیں بھی بنائی ہیں، جس مقصد کے تحت بنائی ہیں، ہر چیز اپنے مقصد کو پورا کر رہی ہے، ہر چیز اپنے کام پر لگی ہوئی ہے. یہ بلا وجہ ایسے نہیں ہے، یقیناً اس کا کنٹرول کسی طاقت کے ہاتھ میں ہے، کوئی ہے ان ساری چیزوں کو بنانے والا. تو یہ جو ربوبیت کے مظاہر ہم دیکھتے ہیں، یہ جو اس دھرتی پر، اس جہان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے کس طرح سے لوگوں کی پرورش کے انتظامات کیے ہیں، تو یہ انتظامات اپنے آپ میں دلیل ہیں کہ ان کے پیچھے کوئی ہستی ہے، کوئی طاقت ہے. تو اللہ تعالیٰ موجود ہے، اللہ تعالیٰ کی موجودگی پر جہاں بہت سارے دلائل ہیں، وہیں ایک دلیل اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کی یہ مظاہر ہیں جو دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ اس چیز کو پیش کیا ہے قرآن میں. اور جب ہم یہ مان لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، تو اس کے ساتھ میں ہم کو یہ بھی ماننا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ کہا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، لا شریک اللہ، اس کو کوئی شریک نہیں، تنہا اکیلا اللہ تعالیٰ ہے. قل هو الله احد، کہہ دیں اللہ تعالیٰ ایک ہے.
اب اگر اللہ تعالیٰ کو ہم نے مان لیا, ہم نے یہ کائنات دیکھ کر مان لیا کہ ہاں اس کے پیچھے کوئی ہے, تو اب ہمیں یہ بھی ماننا ہے کہ جو بھی ہے وہ ایک ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی کیا دلیل ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی بہت ساری دلائل ہیں, انہی میں سے ایک دلیل اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ربوبیت کے جو انتظامات کیے ہیں, یہ انتظامات بتاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ایک ہے. جیسے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان جو کچھ بنایا ہے سب اپنے اپنے حساب سے چل رہا, کہیں کوئی ٹکراؤ نہیں, کہیں کوئی بگاڑ نہیں, کہیں کچھ توڑ پھوڑ نہیں. اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پیچھے جو طاقت ہے وہ ایک ہی ہے. اگر کئی طاقتیں ہوتیں تو تباہیاں نازل ہوتیں, توڑ پھوڑ کا شکار ہوتا ہے یہ کائنات. یہ جو پورا نظام ہے, سسٹم ہے, کہیں نہ کہیں کچھ گڑبڑتا ہے. دنیا میں آپ دیکھیں جب کئی بادشاہ ہوتے ہیں اور ایک جیسی طاقت رکھتے ہیں تو آپس میں ان کا ٹکراؤ ہوتا ہے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کیسی تباہی آتی ہے. تو اس چھوٹے سے گولے پر, اس دھرتی پر اگر دو بادشاہ ہو جائیں تو آپس میں ٹکراتے ہیں اور کیا سے کیا ہوتا ہے. تو اس پوری کائنات کو چلانے والی اگر دو طاقت ہوتی, دو ہستی ہوتی, تو کیا کہیں تصادم نہیں ہوتا, کہیں ٹکراؤ نہیں ہوتا؟ تو کائنات کا یہ جو نظام ہم دیکھ رہے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا حصہ ہے, اور یہ نظام بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, لو کان فیہما آلہت الا اللہ لفسدتا. اگر کوئی اور اللہ ہوتا, اللہ کے علاوہ کوئی اور ہوتا, تو یہ ٹوٹ پھوٹ کے شکار ہو جاتے. تو زمین آسمان یہ ٹوٹ پھوٹ کے شکار نہیں ہیں, اپنے اپنے کام پر لگے ہوئے ہیں, کہیں کوئی تباہی نہیں, کوئی تصادم نہیں, کوئی ٹکراؤ نہیں. تو اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا جو یہ نظام ہم کو دکھ رہا ہے, یہ بھی بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے اور اللہ تعالیٰ ایک ہے. اسی طرح ایک اور چیز جو بہت ہی اہم ہے, بہت ہی اہم ہے, اور اس دھرتی پر انسانوں کے پیدا کرنے کا وہی اللہ تعالیٰ کا مقصد ہے, وہ ہے اللہ کی عبادت, صرف اللہ کی عبادت. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. ہم نے انسانوں اور جناتوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. تو یہ جو اللہ کا کہنا ہے, اسلام کا کہنا ہے کہ سب کو صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا چاہیے, صرف اللہ کی, اللہ کے علاوہ کسی کی بھی عبادت نہیں ہونی چاہیے, صرف اللہ کی عبادت ہونی چاہیے. اس کی کیا دلیل ہے؟ یعنی توحید الوہیت کی کیا دلیل ہے؟ تو اس چیز کے جہاں بہت سارے دلائل ہیں, وہیں ایک دلیل اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا یہ نظام بھی ہے. اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا جو نظام ہم دیکھ رہے ہیں, وہ نظام بھی پکار پکار کے کہتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہونی چاہیے. اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا, جیسے سورہ بقرہ آیت نمبر 21-22 دیکھیں. اللہ کہتا ہے, یا ایہا الناس اعبدوا ربکم, کہ اے لوگو عبادت کرو ربکم, اپنے رب کی. کیا مطلب؟ ذرا غور کریں, اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اے لوگو عبادت کرو ربکم, اپنے رب کی, یعنی اس ذات کی جو تمہارا پروردگار ہے, اس اللہ کی جو تمہاری پرورش کرتا ہے. کیسے؟ اللہ تعالیٰ آگے بیان کرتا ہے, کہتا ہے, اعبدوا ربکم, عبادت کرو اپنے رب کی, الذی خلقکم, جس نے تم کو پیدا کیا, والذین من قبلکم, اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی اختیار کرو, کا الذی جعل لکم الارض فراشا, اس کی عبادت کرو جس نے زمین کو بچھونا بنایا, والسماء بنا, آسمان کو چھت بنایا, وانزل من السماء ماء, اور آسمان سے بارش نازل کیا, پانی نازل کیا, فاخرج به من الثمرات رزقا, اور اس پانی سے اللہ رب العالمین نے رزق مہیا کیا, رزق فراہم کیا, لکم, تمہارے لیے. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کیا بات کی, کہ عبادت کرنا ہے اس کی جس نے تم کو پیدا کیا, تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا, جس نے زمین بنایا, جس نے آسمان بنایا, اور تمہارے کھانے پینے کے انتظامات کیے. آگے اللہ کیا کہتا ہے, فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون, کہ جب یہ سب کچھ کرنے والا اللہ ہے تو اللہ کے علاوہ کسی اور کو مت پکارو. تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں کیا کہہ رہا ہے؟ اپنی ربوبیت کا نظام یاد دلا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تم کو پیدا کیا, اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے زمین آسمان ہم نے بنائی, اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہارے لیے روزی کا بندوبست کیا, یہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ سارا جو نظام ہے, یہ سارا جو بندوبست ہے, وہ صرف اللہ نے کیا, اس لیے اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت بھی نہیں ہونی چاہیے. جب یہ سب کچھ اللہ کر رہا ہے, تم کو پیدا کرنے والا اللہ, تم کو روزی دینے والا اللہ, تو عبادت کسی اور کی کیوں کرو گے؟ عبادت صرف اللہ کی کرو. تو اللہ کہتا ہے فلا تجلو, اس لیے تم
لا تجلوا للہ اندادا, اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک مت کرو. وانتم تعلمون, جبکہ تم جانتے ہو. تو دیکھیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ جو کہہ رہا ہے صرف میری عبادت ہو, تو اللہ تعالیٰ اس کی دلیل بھی دے رہا ہے. کیا دلیل دے رہا ہے؟ کہ وہی اللہ نے تم کو پیدا کیا, تمہارے لیے سارے انتظامات کیے. فلا تجلوا للہ اندادا وانتم تعلمون, اور جب تمہیں یہ پتہ ہے کہ پیدا کرنے والا صرف اللہ ہے اور تمہیں روزی دینے والا صرف اللہ ہے, یہ سب جانتے ہوئے تم اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ تو دیکھیں اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنی ربوبیت کو, نظامی ربوبیت کو دلیل کے طور پر پیش کیا کہ عبادت صرف اللہ کی ہونی چاہیے. اسی طرح سورہ فاطر آیت نمبر 3 میں دیکھیں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الناس, اے لوگو, اذکروا نعمت اللہ علیکم, تم پر جو اللہ کی نعمتیں ہیں انہیں یاد کرو. حل من خالق غیر اللہ, کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور پیدا کرنے والا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس زمین پر جو چیزیں بھی بنی ہیں ذرا تلاش کرو, ڈھونڈو, بتاؤ کہ ان چیزوں کو اللہ کے علاوہ کسی اور نے پیدا کیا. اور یرزقکم من السماء والارض, اور اللہ کے علاوہ کوئی اور ہے جو تمہیں آسمان سے روزی دیتا ہے, آسمان سے بھی زمین سے روزی دیتا ہے؟ لا الہ الا ہو, کوئی نہیں ہے سوائے اس کے, یعنی وہی اللہ ہے جس نے آسمان زمین کو پیدا کیا, تمہیں نعمتیں دیتا ہے, تمہیں روزی دیتا ہے. فانا تفکن, تو کہاں بھٹک رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ جب سب کچھ کرنے والا وہ ہے, روزی دینے والا وہ ہے, پیدا کرنے والا وہ ہے, اور یہ ساری باتیں تم مانتے ہو, تو پھر اسے چھوڑ کر کہیں اور کیوں جا رہے ہو؟ جب وہی سب کچھ کیا تو عبادت بھی اسی کی کرو. روزی دینے والا, سب کچھ دینے والا وہی ہے, تو سجدے اسی کے کرو, سر اسی کے سامنے جھکاؤ, کسی اور کے سامنے نہیں. اور کوئی اس کا مستحق ہی نہیں ہے, وہ کچھ نہیں کر رہا, اس کے سامنے کیوں سجدہ کرو گے؟ سب کچھ اللہ کر رہا, تو عبادت بھی صرف اللہ کی ہونی چاہیے. تو دیکھیں اللہ رب العالمین نے ان آیات میں یہ کہا ہے لوگوں سے کہ لوگوں صرف اللہ کی عبادت کرو. صرف کہا نہیں ہے, اس کی دلیل بھی دیا ہے, کیونکہ اللہ تمہارا خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے. جب اللہ ہی خالق, اللہ ہی مالک, اللہ ہی رازق, اللہ ہی سب کچھ, اللہ شفا دینے والا, اللہ اولاد دینے والا, اللہ سب کچھ کرنے والا ہے, تو اللہ کو چھوڑ کر عبادت بھی کسی اور کی نہیں, صرف اللہ تعالیٰ کی ہونی چاہیے. اس طرح آگے بڑھیں, ایک اور چیز ہے جس پر ایمان کا مطالبہ ہے اسلام کی طرف سے, اللہ کی طرف سے, وہ ہے رسالت, یعنی اللہ تعالیٰ کے رسول پر, اللہ تعالیٰ کے نبی پر ایمان لانا. اب کوئی کہے کہ اللہ کے نبی پر ایمان لانے کی کیا ضرورت ہے, اس کی کیا دلیل ہے؟ تو اللہ رب العالمین نے اس کے جہاں بہت سارے دلائل دیے ہیں, انہی میں سے ایک دلیل کیا ہے؟ ایک دلیل یہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا نظام ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے جن چیزوں کی ہمیں ضرورت تھی سب کچھ دیا. ہمیں رہنے کے لیے زمین کی ضرورت تھی, اس کو دیا. ہوا کی ضرورت تھی, اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا. پانی کی ضرورت تھی, اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا. اور پانی کا کیسا انتظام کیا آپ دیکھیں, سمندر میں پانی ہے, وہ سڑنے نہ پائے, وہاں پہ نمک ہے. پہاڑوں پر پانی روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ وہاں پہ اس کو برف بنا رہا ہے, پھر وہاں سے پانی اللہ تعالیٰ سپلائی کر رہا ہے پوری دھرتی پر. یہ اللہ تعالیٰ کا کیسا نظام ہے. تو ہمیں جن جن چیزوں کی ضرورت تھی اللہ نے سب کچھ دیا. کھانے کی ضرورت تھی وہ دیا, پانی کی ضرورت تھی وہ دیا, رہنے کے لیے زمین کی ضرورت تھی وہ دیا, ہوا کی ضرورت تھی وہ دیا, سب دیا. ظاہر سی بات ہے جو اللہ یہ سب کچھ ہم کو دے رہا ہے, کیا جینے کا طریقہ نہیں دے گا ہم کو؟ آپ سوچیں کہ اللہ سب کچھ دے رہا ہے تو جینے کا طریقہ بھی تو آنا چاہیے اللہ کی طرف سے, ایک گائیڈ لائن بھی تو ملنی چاہیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ ہم اس دھرتی پر کیسے رہیں, کیسے جیے. تو ایک انسان کے اللہ تعالیٰ نے جو سارا بندوبست کیا ہے, تو اسے زندگی کیسے گزارنی ہے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کیسے کرنی ہے, تو یہ طریقہ بھی اللہ کی طرف سے آنا چاہیے. خود اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا جو نظام ہے, یہ خود اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ جیسے ساری ضرورتوں کا انتظام ہے, یعنی جسمانی ضرورتوں کا جیسے انتظام ہے, ایسے روحانی ضرورت کا بھی انتظام ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہماری اس باڈی, ہمارے اس جسم کو جو جو چاہیے تھا سب کا بندوبست کر کے رکھا ہے. تو جس طرح سے جسم کی ساری ضرورتوں کو اللہ تعالیٰ نے پورا کیا ہے, تو ایسے ہماری روح کی جو ضرورتیں ہیں, ہمارے دل کی جو ضرورتیں ہیں, اس کو بھی تو پورا کرنا چاہیے. تو اللہ رب العالمین نے اسے بھی پورا کیا ہے, اور یہ چیز اللہ رب العالمین نے وحی کی شکل میں اپنے رسولوں کے ذریعے لوگوں تک پہنچائی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول منتخب کیے ہیں اور ان کے ذریعے ان پر اپنی وحی نازل کی, اپنا پیغام نازل کیا, اور لوگوں کو بتایا کہ زندگی تم کو کیسے گزارنی ہے, اللہ کی عبادت
कैसे करनी है, क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे रहना है, क्या करना है, ये सारा ज़ाब्ते हयात अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है नबियों और रसूलों के ज़रिए से। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसने हमारे जिस्म की सारी ज़रूरतों को पूरा किया, हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला हमारी रूह की ज़रूरत को पूरा ना करे। और जो शख्स ऐसा कहता है, एक तरफ ये मानता है कि ये सब कुछ अल्लाह ताला ने किया और दूसरी तरफ कहे कि नहीं नबी रसूल की कोई ज़रूरत नहीं, तो हकीकत में अल्लाह ताला की कदर ही नहीं कर रहा है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अनाम आयत नंबर 91 कहा वमा कदरुल्लाह हक़ कदरिही, कि लोगों ने अल्लाह ताला की कदर ही नहीं की। इज़ क़ालू, जब ये कह दिया कि मा अनज़लल्लाहु अला बशरिन मिन शै, कि अल्लाह ताला ने किसी इंसान पर कुछ नाजिल ही नहीं किया। आप गौर करें इस आयत में अल्लाह ताला क्या कह रहा है। अल्लाह ताला कह रहा है कि जब लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ताला किसी इंसान पर कोई वही नाजिल नहीं करता है, तो ये कहकर लोग अल्लाह की नाकदरी करते हैं। अल्लाह कह रहा है वमा कदरुल्लाह हक्क कदरी, लोगों ने अल्लाह की कदर नहीं की। अगर अल्लाह की कदर करते, अल्लाह को पहचानते, तो खुद वो ये समझ जाते कि जिस तरह से अल्लाह ताला ने हमारी जिस्मानी ज़रूरत के लिए सारे इंतजाम किए हैं, ऐसे हमारी रूहानी ज़रूरत के लिए भी अल्लाह ताला सारे इंतजाम करता। तो ये जो अल्लाह ताला की रुबूबियत का निज़ाम है, वो इस बात पर भी दलालत करता है कि अल्लाह ताला की तरफ से रसूल और नबी भी होने चाहिए और अल्लाह की तरफ से ये पैगाम भी आने चाहिए और अल्लाह ताला ने वो पैगाम हम तक भेजे। आगे बढ़ें, एक और चीज़ जिस पर ईमान की बहुत सख्त ज़रूरत है और जिस पर ईमान का मुतालबा है, वो है आखिरत के दिन पर ईमान। यानी वो दिन, क़यामत के बाद वो दिन जब अल्लाह ताला सारे मुर्दों को दोबारा ज़िंदा करेगा, हिसाब किताब लेगा, मरे हुए इंसान को अल्लाह ताला दोबारा ज़िंदा कर देगा। तो इस चीज़ पर भी ईमान लाना ईमान का एक हिस्सा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये भी हुक्म है कि माद पर यानी योम आखिरत पर ईमान लाना है। तो कोई कह सकता है कि दोबारा ज़िंदगी होगी, क्या दलील है, कैसे? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके जहाँ बहुत सारे दलाइल दिए हैं, वहीं अल्लाह ताला ने अपनी रुबूबियत के निज़ाम को भी बतौर दलील पेश किया है। अगर कोई कहता है कि मरने के बाद दोबारा कैसे ज़िंदा हो सकता है, वो भी हज़ारों साल के बाद, तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया है कुरान में कि कैसे हज़ारों साल के बाद, मर जाने के बाद कोई दोबारा ज़िंदा हो सकता है। अल्लाह ने दलील दिया, क्या दलील दिया? वही अपनी रुबूबियत। देखे सूरह फुसलत आयत नंबर 39, अल्लाह फरमाता है वमिन आयातिही अन्नक तरल अर्द खाशियतन। अल्लाह ताला की निशानियों में से ये एक निशानी है अन्नक तरल अर्द खाशियतन, कि तुम ज़मीन को बिल्कुल खुश्क देखते हो। यानी एक ज़मीन है और उस पर कोई पौधा नहीं है, कोई पेड़ पौधा नहीं है, बिल्कुल ज़मीन सूख चुकी है। फ़ैदा अनज़लना अलैहिल माअ, अल्लाह कहता है लेकिन जैसे ही उस ज़मीन पे हम बारिश नाजिल करते हैं तो क्या होता है, एहतज़त वरबत, वहाँ पे पौधे यानी वो ज़मीन हरी भरी हो जाती है, वहाँ पे पौधे उगना शुरू हो जाते हैं। अब सवाल ये है कि एक ज़मीन जो सूख चुकी थी, बंजर थी, कुछ भी नहीं था, वहाँ पे बारिश के आते ही, बारिश के चंद कतरात ही से वहाँ पे पौधे कहाँ से उगने लगे? अगर पहले से कोई बीज रहा होगा ज़मीन में तो उसको तो ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन वो ख़त्म नहीं हुआ, बारिश का पानी पाते ही वो फिर से ज़िंदा हो गया। इसको इस तरह समझे कि कोई मकान है, ऊपर हमने छत बना के रखी है, मान लीजिए कि हज़ारों साल तक वो मकान ऐसे खड़ा है और उसके अंदर लोग रह रहे हैं हज़ारों साल से, तो हज़ारों साल से अगर लोग रह रहे होंगे तो नीचे का जो फर्श होगा उस पर कोई पौधा तो नहीं होगा, और अगर किसी ज़माने में ज़मीन में कोई पौधा रहा होगा तो वो सब ख़त्म हो चुका, उस पौधे की कोई बीज कोई निशानी रही होगी तो सब ज़मीन में सड़ डाल के ख़त्म। लेकिन ऐसे मकान जिसमें लोग हज़ारों साल से रह रहे हैं, ऊपर छत है, नीचे कोई पौधा नहीं है, फ़र्ज़ करें हज़ार साल के बाद अगर ये छत हटा दें ऊपर से और ये जगह वीरान हो जाए, यहाँ पर लोग रहना बंद कर दें, आप देखें कि वहाँ पर कोई पौधा भी नहीं है, लेकिन जैसे ही बारिश का मौसम आएगा, बारिश वहाँ पर हो, बारिश होने के 10-15 दिन के बाद वहाँ पे आगे खड़े होकर देखें, आप देखेंगे कि जगह जगह पौधे उगाए हैं। सवाल ये है कि एक ज़मीन जो हज़ारों साल से बारिश से महरूम थी, उसके अंदर किसी ज़माने में अगर पौधे रहे भी हों, उसके असरात, उसके बीज वगैरह, तो ना जाने उनकी क्या हालत हो गई होगी, लेकिन हज़ारों साल के बाद भी बारिश के चंद कतरात पड़ते हैं तो वो पौधे उगाते हैं दोबारा। अल्लाह यही मिसाल देता है कि जब तुम ज़मीन को देखते हो सूख चुकी है, फ़ैज़ा अनज़लना अलैहिल माअ, हम जैसे ही उस पर बारिश नाजिल करते हैं, एहतज़त वरबत, हरी भरी हो जाती है, उस पर पौधे उगाते हैं। कहा इन्नल्लज़ी अहयाहा,
اللہ کہتا ہے کہ جس ذات نے اس مردہ زمین کو زندہ کیا ہے لَمُحْئِ الْمَوْتَى وہ ذات اسی طرح سے مردوں کو زندہ کر سکتی ہے. اِنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. تو جو لوگ تعجب کرتے ہیں کہ ایک انسان جو مر کے مٹی میں مل گیا وہ دوبارہ کیسے کھڑا ہو جائے گا, اللہ تعالیٰ دوبارہ کیسے پیدا کرے گا, تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتا ہے کہ تم دیکھتے نہیں زمین میں جو پودے ہوتے ہیں اندر, اگر وہ کئی سالوں تک ہزاروں سال تک بارش سے محروم رہے تو اندر نہ جانے ان کی کیا حالت ہوتی ہے, لیکن جیسے ہی بارش کے چند قطرات پڑتے ہیں وہ دوبارہ زندہ رہتے ہیں. تو ایک معمولی پودا حقیر سا پودا, اس کا یہ حال ہے کہ وہ زمین میں فنا نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ جیسے بارش نازل کرتا وہ دوبارہ ہرا بھرا ہو جاتا ہے. تو یہ انسان زمین میں جانے کے بعد فنا کیسے ہو سکتا ہے, وہ ختم کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ جس طرح ان پودوں کو زمین کو زندہ کر دیتا ہے مردہ زمین کو, اللہ تعالیٰ ایسے ہی مردہ انسانوں کو بھی زندہ کرے گا. تو دیکھیں اللہ رب العالمین نے یوم آخرت پر ایمان لانے کا حکم دیا کہ مرنے کے بعد زندگی ہے, اور اس کے دلائل میں جہاں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کو پیش کیا وہیں پر اپنے نظام ربوبیت کو بھی پیش کیا. خلاصہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو جب ہم رب مانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کے نظام کا مشاہدہ کرتے ہیں, مطالعہ کرتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی جو ربوبیت, اللہ تعالیٰ کی جو یہ صفت ہے, یہ صفت خود ہم سے کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے, اللہ تعالیٰ ایک ہے, اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا ہے, اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا. تو اللہ رب العالمین کی اس صفت ربوبیت پر ایمان لانے کے جہاں بہت سارے اثرات ہیں, وہیں اس کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان چیزوں پر ہمیں بہت سارے دلائل بھی مل جاتے ہیں جو بہت واضح ہیں. تو یہ چند باتیں تھیں اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت سے متعلق. اس کے بعد ہم انشاءاللہ اگلی آیات کی طرف بڑھیں گے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن سمجھنے اس کے مطابق عمل کی توفیق دے. آمین یا رب العالمین. الحمدللہ, اس سیریز کو بنانے میں خالد العمیری اور ان کی فیملی نے پورا تعاون کیا ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں